इसका कसूरवार मैं नहीं हूं, इसके कसूरवार मेरे कप्तान हैं। एक प्रोजेक्ट स्टार्ट पिछली हुकूमत में हुआ, लेकिन उसको इस हुकूमत ने भी जो है वो आगे मजीद बढ़ाया है। और 100 दफा करें, 100 दफा इफ्तिताह करें, फीते काटें, कोई मसला नहीं। डीजे बट की गिरफ्तारी ने आज ये सब कुछ वाज़ेह तौर पर सामने रख दिया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान, अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहेंगे। और आज का जो वीलॉग है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, मेरे कप्तान के हवाले से ये वीलॉग है। तकरीबन 2.5 साल के अंदर पता नहीं मैं कितनी दफ़ा इस टॉपिक के ऊपर बातचीत कर चुका हूँ, अपने प्रोग्राम के अंदर भी। तो आज ज़रा दोबारा इस टॉपिक ने जन्म लिया है। अच्छा, इसकी वजह बड़ी हैरान कुन है। इसका कसूरवार मैं नहीं हूँ, इसके कसूरवार मेरे कप्तान हैं कि वो बार बार कोई ऐसी चीज़ करते हैं कि मुझे इस टॉपिक को बार बार उठाना पड़ता है। वो टॉपिक आज का क्या है मैं आपको तफसील से बताता हूँ, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारी ताज़ा अपडेट्स मिलती रहे। सियालकोट आज मेरे कप्तान पहुंचे और इसका जो ढोल बजना शुरू हुआ था वो कल से ही चैनल्स के ऊपर बजना शुरू हो गया था कि कप्तान ने आज सियालकोट जाना है। अब सियालकोट मेरे कप्तान के हवाले से उनके कौन कौन से टाइगर्स या टाइग्रेसेस वहाँ पे मौजूद हैं। फिरदौस आशिक अवान का ताल्लुक सियालकोट से है, उस्मान डार साहब का ताल्लुक सियालकोट से है, उमर डार साहब का ताल्लुक सियालकोट से है। वो और बात है कि उस्मान डार साहब और फिरदौस आशिक अवान साहिबा दोनों ही वहाँ से हार गए थे और उसके बाद इन दोनों को एडजस्ट करना था। तो उस्मान डार साहब को जो है वो यूथ की तरफ भेज दिया गया और फिरदौस आशिक अवान साहिबा को पहले फेडरल के अंदर जगह दी गई, लेकिन उसके बाद वहाँ से उनको फारिग कर दिया गया नामालूम वजूहात की बिना पर। मुझे आज तक ये नहीं पता, क्योंकि पहले उन पर करप्शन के इल्ज़ामात लगे, लेकिन मेरे इंटरव्यू में कप्तान ने फरमाया कि जनाब उन पर करप्शन के कोई इल्ज़ामात नहीं थे और अब आजकल वो पंजाब के अंदर जो है वो इंफॉर्मेशन के डिपार्टमेंट को पूरी तरह संभाले हुए। खैर एनीवेज, तो आज कप्तान सियालकोट पहुंचे और इसका ढोल जो कल बजना शुरू हुआ वो ये था कि उन्होंने 5 मेगा प्रोजेक्ट्स का उन्होंने इफ्तिताह करना है। और इस सिलसिले में वज़ीर आला पंजाब तो ज़ाहिर बात है चूँकि सियालकोट में था, वो भी वहाँ पे मौजूद थे। कप्तान ने वहाँ पे एक निजी एयरलाइन का इफ्तिताह किया और फीता काटा और उसके ऊपर ज़ाहिर बात है तमाम चैनल्स ने ये खबर भी दी और देनी भी चाहिए, प्राइम मिनिस्टर इफ्तिताह कर रहे थे। लेकिन फिर बड़ी एक हैरानकुन बात हुई। मुझे एक ज़राए से एक फ़ोन आया और उन्होंने मुझे कहा कि ये जो जिस एयरलाइन का फ़ीता काटा जा रहा है, कप्तान ने जिस एयरलाइन का फ़ीता काटा है, इसका फ़ैसला तो पिछले दौरे हुकूमत में हो चुका था। तो मैंने कहा ये किस तरह हो सकता है, ये तो कप्तान जो है सारे मामले का क्रेडिट भी ले रहे हैं और वो कह भी रहे हैं कि जनाब ये हमने सब कुछ किया है। उन्होंने कहा ठीक है, फ़ीता उन्होंने काटा है, वो उनका राइट है कि उन्होंने फ़ीता काटा है, वो कोई उसमें गलत बात नहीं है। लेकिन असल बात यह है कि इसकी जो लाइसेंसिंग हुई थी और इसका जो सर्टिफिकेट इशू हुआ था वो तो नून लीग के दौर में हुआ था। मैं हैरान हो गया ये सारा कुछ सुन के। मैंने कहा नहीं ये नहीं हो सकता। तो मजीद तफसीलात जो इस सिलसिले में मिली वो ये थी कि ये लाइसेंस जो है वो 2017 के अंदर मंजूर किया गया था जब नून लीग की हुकूमत थी और इसके साथ साथ उस लाइसेंस के ऊपर काम होना शुरू हुआ। और ये जो निजी एयरलाइन है इसने दरअसल में पहले ही इस साल के आगाज के अंदर ही ऑपरेशन अपना शुरू कर देना था, लेकिन कोरोना की वजह से जो है ये मामला डिले हो गए और अब बिलाखिर जाके इसका इफ्तिताह कर दिया गया है। चलें, इसमें कोई बुरी बात नहीं है अगर इफ्तिताह कर दिया गया है, लेकिन मेरे ख्याल में हमारी सियासत को थोड़ा सा मैच्योर होने की जरूरत है कि जिस दौरे हुकूमत में ये मामला शुरू होते हैं थोड़ा सा क्रेडिट उनको भी दे दिया करें कि हाँ जी आप लोगों ने भी इस सिलसिले में कोई किरदार अदा किया है बेशक, और उससे एक आपका सियासी कद बढ़ता है, कोई मसला नहीं। खैर अच्छा, इसके अलावा जो थोड़ी सी हमने डिटेल्स उसमें निकाली वो ये है कि 17 अरब रुपए की ग्रांट 2018 में एशियन बैंक के मुआहदे की सूरत में यहाँ पर मिली थी और ये मुआहदा जो है वो हुकूमत पंजाब, सियालकोट की बल्दियाती हुकूमत और एशियन डेवलपमेंट बैंक के दरमियान हुआ था, जिसके में साफ पानी, सीवरेज सिस्टम और पार्क्स की तामीर के मंसूबे जो है वो इसमें शामिल किए गए थे, जिसके बाद जो है वो अल्टीमेटली करते करते मामला जो है वो यहाँ तक पहुंचे। तो कुछ प्रोजेक्ट्स जो हैं वो माजी के हैं और कुछ प्रोजेक्ट्स जो हैं वो इस हुकूमत के अंदर शुरू हुए। एक बात फिर हमने थोड़ा सा जरा एक बैकग्राउंड निकालना शुरू किया कि कप्तान जो है वो अब तक कौन से माजी के प्रोजेक्ट्स के ऊपर जो है वो फीते काट चुके हैं। उसमें सबसे जो एक बड़ा प्रोजेक्ट आया वो था ऑरेंज लाइन का। आप जानते हैं कि इस ऑरेंज लाइन के ऊपर कितना इसको बुरा भला कहा गया, इसके लिए कितने डिलेस करवाए गए, कोर्ट के अंदर केस चला गया, जाके इसके ऊपर इसी ऑरेंज लाइन के ऊपर जो है वो स्टे भी आ गया कि जनाब इसके ऊपर काम नहीं होगा। लेकिन मेट्रो के हवाले से वो जो पेशावर BRT है वहां पर, उस सिलसिले में जब उसकी करप्शन के हवाले से तहकीकात की बात होनी थी
تو اس کے اوپر کہہ دیا گیا کہ جناب پہلے یہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہوگا, اس کے بعد دیکھیں گے آگے کیا ہوتا ہے. اینی ویز, اس اورنج لائن کا افتتاح بھی جو ہے وہ اس دور حکومت میں ہو گیا, اور اب یہ اس وقت لاہور کے اندر آپریٹو ہے. یہ منصوبہ جو تھا وہ پچھلی حکومت کا تھا. اس کے بعد ہیلتھ کارڈ کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف بار بار یہ کلیم کرتی ہے کہ جناب یہ ہماری حکومت لے کر آئی ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہیلتھ کارڈ سب سے پہلے جو انٹروڈیوس ہوا تھا وہ نون لیگ کے دور میں ہوا تھا, اور نون لیگ نے اس کا آغاز کیا تھا. 20 لاکھ فیملیز کو ٹارگٹ کیا گیا تھا, چند اضلاع سے پنجاب کے اندر شروع ہوا تھا, اور تھوڑی دیر کے بعد جو ہے وہ کے پی کے اندر بھی یہ ہیلتھ کارڈ سسٹم شروع ہو گیا تھا. وہ اور بات ہے کہ اس کے بعد دوبارہ اس کو ایکسپینڈ کیا گیا, اور کے پی کے اندر اب اس وقت تمام پورا کے پی جو ہے وہ ہیلتھ انشورنس اس کو مل چکی ہے. اور اب پنجاب کے حوالے سے بھی جو ہے انہی کارڈز کے ذریعے جو ہے پروگرام یہ ہے کہ پنجاب کے اندر بھی یونیورسل ہیلتھ انشورنس دی جائے گی. تو ایک پروجیکٹ سٹارٹ پچھلی حکومت میں ہوا, لیکن اس کو اس حکومت نے بھی جو ہے وہ آگے مزید بڑھایا ہے اور مزید ایکسپینڈ کیا ہے. تو دونوں کو ہی کریڈٹ جاتا ہے اس بات کا. برین چائلڈ اور آئیڈیا پچھلی حکومت کا تھا, پریکٹیکلی اس کو اس حکومت نے بڑھایا ہے. اس کے بعد اور کچھ جو پروجیکٹس جس کے حوالے سے وہ بات ہو رہی تھی کہ جناب کون کون سے ایسے ہیں جس کا افتتاح دوبارہ کر دیا گیا, پہلے ہو چکا تھا دوبارہ کر دیا گیا. بلوچستان کے اندر ایک ہاؤسنگ پروجیکٹ تھا جس کا افتتاح پہلے ہو چکا تھا, اس حکومت نے دوبارہ کر دیا, کیونکہ 50 لاکھ گھر کمپلیٹ کرنے تھے اور وہ کس طرح ہو سکتے تھے, تو وہ چند پروجیکٹس کو کا دوبارہ افتتاح کر کے بھی ہوئے. اس کے بعد موبائل ہیلتھ یونٹ, شہباز شریف نے 2010 میں یہ موبائل ہیلتھ یونٹ شروع کیے تھے. 14 ان کی تعداد تھی, ان میں سے چند جو ہے وہ جو بند ہو گئے تھے اس کو دوبارہ اس حکومت نے اس کا افتتاح کروا دیا, اس کو دوبارہ سٹارٹ کر کے. وہ پہلے سے ہی موجود تھے, صرف فیتا اس کا جو ہے انہوں نے دوبارہ کٹوا دیا. اس کے بعد موٹر وے کے حوالے سے ہزارہ موٹر وے جو ہے وہ شاہد خاقان عباسی ایک سیکشن کا افتتاح کر چکے تھے, دوبارہ اس سیکشن کا جو ہے وہ افتتاح کر دیا گیا, اور اس کا بھی کریڈٹ لینے کی کوشش کی گئی. لیکن بہرحال عوام کے لیے کم از کم ایک اچھی چیز ہے. مجھے اس میں کچھ کہنے میں کوئی غلط فہمی ہے ہی نہیں کہ ایک زمانے میں کپتان جو ہے وہ انہی موٹر ویز, انہی انڈر پاسز کے حوالے سے بہت تنقید کیا کرتے تھے, لیکن اس کے بعد آپ کو پتا ہوگا کہ یہاں پہ فردوس مارکیٹ لاہور کے اندر جو ہے ایک اور انڈر پاس بنایا گیا, اور اسی حکومت نے بنایا. کریڈٹ بھی آپ اسی حکومت کو دیں کہ ان کے ہوتے ہوئے ایک انڈر پاس بنا, لیکن ایک جگہ تنقید کی جاتی تھی لیکن ایک جگہ پھر انڈر پاس بنایا بھی گیا. اس کے علاوہ اور بھی چند ہاسپٹلس کے پروجیکٹس ہیں, کچھ اور بھی ہیں, لیکن میں اتنی ڈیٹیل میں نہیں جاتا. ایک اور جو گاڑیوں کا ایک پروجیکٹ ہے, ایک کمپنی جو ابھی لیٹسٹ بالکل آئی ہے پاکستان کے اندر, ان کے میرے ایک بڑے سینئر جو ان کے عہدیدار ہیں, میری ان سے بات ہو رہی تھی, تو انہوں نے یہ کہا کہ اصل میں اس کا سارا پلان جو ہے وہ پچھلے دور حکومت میں بن چکا تھا, لیکن اس کے بعد چونکہ ظاہری بات ہے ہم ساری پلاننگ وغیرہ سب کچھ ہو چکی تھی, لیکن اس حکومت میں آ کے پھر اس کی مینوفیکچرنگ اور اس کی ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ سٹارٹ ہوئی تھی, لیکن پلاننگ جو ہے وہ پچھلے دور حکومت میں ہی ہو چکی تھی. بہرحال اس کا بھی کریڈٹ جو ہے وہ موجودہ حکومت لیتی ہے. تو یہ ساری صورتحال ہے. 100 دفعہ کریں, 100 دفعہ افتتاح کریں, فیتے کاٹیں, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن جہاں پہ کریڈٹ پچھلی حکومت کو دینا چاہیے وہ ضرور دیا کریں. ایک اور ڈیولپمنٹ جس کے بارے میں آج آپ سے بات کرنا چاہ رہا تھا وہ تھی ڈی جے بٹ کے حوالے سے. آج خبر آئی کہ جناب ڈی جے بٹ کو آج گرفتار کر لیا گیا ہے. اب یہ وہی ڈی جے بٹ ہیں, آپ کو یاد ہوگا, جو پاکستان تحریک انصاف کے دھرنے کے اندر, پاکستان تحریک انصاف کے جلسوں کے اندر ساؤنڈ سسٹم لگاتے تھے, اور جو وہ گیت لگاتے تھے تو اس کی بنیاد کے اوپر پورے جلسہ گاہ کے اندر جو ہے وہ ایک ماحول بن جاتا تھا. اور یہ وہی ڈی جے بٹ ہیں جو جب شیلنگ ہو رہی تھی, گجرانوالہ کے اندر شیلنگ ہو رہی تھی, آنسو گیس فائر ہو رہے تھے, ڈنڈے برسائے جا رہے تھے, پھر دھرنے کے دوران جو کچھ ہوا تھا, تو کپتان نے اسی ڈی جے بٹ کو کہا تھا کہ یہ میرا ٹائیگر ہے, یہ میرا صحیح اصلی والا ٹائیگر ہے. اس ڈی جے بٹ کو آج گرفتار کر لیا گیا ہے پنجاب پولیس کی جانب سے, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ڈی جے بٹ نے اپوزیشن کو اپنا ساؤنڈ سسٹم جو ہے وہ دینا شروع کر دیا تھا, اور 13 تاریخ کو لاہور کے اندر جو جلسہ ہو رہا تھا اس میں بھی یہی غالب امکان تھا کہ ڈی جے بٹ نے ہی وہ سارا ساؤنڈ سسٹم اور سب کچھ وہاں پہ لگانا تھا, انتظامات کرنے تھے. تو آج اسی ڈی جے بٹ کو میرے کپتان کی حکومت اٹھا کے لے گئی, جسے وہ ایک زمانے میں اپنا ٹائیگر کہا کرتے تھے. اچھا ہوا, ہونا بھی یہی چاہیے تھا, ظاہری بات ہے نیا پاکستان ہے, اس میں پرانے پاکستان والی کوئی چیز نہیں ہوگی. نئے پاکستان کے اندر جو ہے وہ آپ کے اپنے ٹائیگرز کے ساتھ یہی سلوک ہوگا. یہ کوئی واحد شخص نہیں ہے جن کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے, کیونکہ ظاہری بات ہے وہ چونکہ اپوزیشن کے لیے سب کچھ کر رہے تھے, تو پھر ڈی جے بٹ کے ساتھ یہی سب کچھ ہونا چاہیے تھا. اچھی مثال قائم کی ہے, اور یہ جو ایک تاثر دینے کی کوشش کی جاتی ہے کہ جناب ہم اپوزیشن کی راہ میں کوئی روڑے نہیں اٹکائیں گے, ان کو ہم لوگ کوئی کام کرنے سے نہیں روکیں گے. ڈی جے بٹ کی گرفتاری نے آج یہ سب کچھ واضح طور پر سامنے رکھ دیا ہے کہ آپ 13 دسمبر کا جلسہ جو ہے وہ اسے کتنی اجازت دے رہے ہیں کہ وہ اپوزیشن آئے اور آ کے اپنا شو جو ہے وہ پوری طرح کرے.
ڈی جے بٹ کی گرفتاری سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ سلسلہ اب چل نکلا ہے. اور بھی گرفتاریاں ہوں گی, لوگوں کے رستے بھی روکے جائیں گے تاکہ کسی طرح اپوزیشن کے اس جلسے کو ناکام بنایا جا سکے. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا اور اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.